السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، آج انشاءاللہ ایک خوشی کی بات، آپ سبھی کے سپورٹ سے ہماری چینل صوفی چینل 17 کے 1 کے سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گئے. انشاءاللہ یہ شروعات ہے، ہماری منزل بہت دور ہے، ایک طویل سفر کی طرف ہمیں بڑھنا ہے ناظرین. اور جن جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کر کے مجھے سپورٹ کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، علم میں عمر میں اضافہ کرے، اور ہر بلا ہر مصیبت سے محفوظ کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور آپ کی ہر زائد مراد آج وہ پوری کرے. ناظرین اس چینل کے ساتھ جڑتے جائیں اور مجھے سپورٹ کریں. انشاءاللہ اس چینل کا مقصد لوگوں میں صحیح معنوں میں دین پہنچانا ہے، اور وہ ہر کسی کے دل میں اسلام اتارنا ہے جو اسلام میں ہے مگر داخل نہیں ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ اسلام میں داخل ہو جائے، اللہ کی لیے جو مومن مسلمان ہیں صحیح معنوں میں ایمان والے ہو جائیں. اس کے لیے آج آپ کے سامنے ایک پیاری حدیث شیئر کر رہا ہوں، انشاءاللہ آپ اس حدیث پر عمل کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا ایمان کس طریقے سے لانا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث مبارکہ جس میں صرف نبی کی آل ہے، حدیث سماعت کریں. امام رضا بیان کرتے ہیں اپنے والد موسیٰ کاظم سے، موسیٰ و کاظم بیان کرتے ہیں اپنے والد امام جعفر صادق سے، امام جعفر صادق بیان کر اپنے والد امام باقر سے، امام باقر بیان کر اپنے والد زین العابدین سے، زین العابدین بیان کرتے ہیں والد امام حسین سے، امام حسین بیان کرتے ہیں اپنے والد مولا علی شیر خدا سے، مولا علی بیان کرتے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے. اور سرکار نے فرمایا کہ جبریل نے کہا کہ اللہ نے فرمایا الایمان معرفت بالقلب وقول باللسان وعمل بالارکان. ناظرین ایمان نام ہے دل سے ماننے کا، زبان سے اقرار کرنے کا، اور اپنے اعضا سے عمل میں لانے کا. ناظرین یہ حدیث میں نے میرے روحانی مرشد علامہ محمد مختار شاہ نعیمی اشرفی صاحب قبلہ، جن کا یوٹیوب پر چینل ہے وائس ٹون 786، آپ تصوف پر بیان کر رہے ہیں اولیاء اللہ کی ہسٹری، آپ اسے بھی سنیں، آپ کے علم میں اضافہ ہوگا اور اولیاء اکرام کا کیا مرتبہ ہے اللہ کی نظر میں یہ آپ کو پتہ چلے گا، ان کی کیا شان ہے. کہ اللہ اللہ کہنے سے اللہ نہ ملے، یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. انشاءاللہ ناظرین یہ سفر کا آغاز ہوا ہے، منزل ابھی دور ہے. آپ میری چینل کو سبسکرائب کیا ہے، ویڈیو دیکھ کے بھی سپورٹ کریں، انشاءاللہ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.